بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ڈاکٹر ملک عارف اپنے یوٹیوب چینل سے مخاطب ہے۔ ساتھیوں، آج جو میڈیسن میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں ہومیوپیتھک کی، وہ ریومیکس۔ میں اپنا ذاتی تجربہ اس میں بتاؤں گا کہ مجھے 2011 سے الرجی ہوئی اور گلے میں خراش ہوتی تھی، اور جب میں گلا چھوٹا تھا تو پھر بھی میری وہ کھانسی شروع ہو جاتی تھی، اور بعض اوقات اے سی میں بیٹھا ہوا ہوں، بند کمرے میں ہوں، پھر بھی یہ شروع ہو جاتا تھا۔ ناک میں وہ رطوبت آتی تھی، آنکھوں میں پانی آتا تھا، جس کی وجہ سے مجھے بڑی تکلیف ہوتی تھی، اور میں نے بہت ساری ہومیوپیتھک میڈیسنز، اور ایون کہ ایسا ہے کہ میرے ایک دوست ہیں ایلوپیتھک ڈاکٹر ہیں، انہوں نے مجھے بھی کئی استعمال کرائی میڈیسنز، لیکن 11-12 سال سے میرا یہ کھانسی بالکل ختم نہیں ہوئی، اور بہت ہی تکلیف میں تھا، کسی محفل میں نہیں بیٹھ سکتا تھا، میرے سب دوستوں کو پتہ ہے۔ لیکن الحمدللہ ایک ایسی دوائی میرے سامنے سے گزری، جب میں نے اس کو اسٹڈی کیا، اس نے میرا سارا مسئلہ حل کر دیا۔ اس کے بعد میں اپنے کئی مریضوں کو یہ دوائی استعمال کرا رہا ہوں، تو بہت فائدہ ہوگا، میرے ساتھ رہیے۔ ہم باقاعدہ ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ میرے ہاتھ میں جو میڈیسنز ہے یہ رومکس ہے۔ تو اس کی علامات یہی ہیں کہ ناک خشک، گلے میں سرسراہٹ ہونے سے کھانسی آتی ہے ناک سے، اور ہوا کے راستے بلغم باکثر نکلتا ہے، خشک پریشان کل کھانسی ہو جو سونے میں نہ دے، اور رات کے ٹائم کھانسی کی شدت اختیار ہو جاتی ہے۔ اور اس میں یہ ہے ساتھیوں کہ جب آپ بہت زیادہ کھانستے ہیں تو ناک سے، آنکھوں سے پانی آتا ہے، اور بعض اوقات یہ پانی بالکل ایک ریشے کی طرح ہوتا ہے، ہم اس کو بلغم نہیں کہتے، پتلی سی جھاگ ہوتی ہے، اور یہ کچا پن ہوتا ہے بلغم کا، جو کہ یہ خارج ہوتا ہے۔ ساتھیوں، میں نے جب یہ میڈیسن استعمال کری بڑا فائدہ ہوا، اور میں اکثر یہ اپنے پیشنٹ کو استعمال کرا رہا ہوں، بہت ہی فائدہ ہو رہا ہے۔ ساتھیوں، میں رومکس میڈیسنز کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا۔ اجازت دیجیے، پھر کبھی کسی اچھی ویڈیو ملوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔